بسم الله الرحمن الرحيم. میرا ایک بھتیجا تلسمیہ کا بیمار ہے، اللہ شفا عطا فرمائے، بدعتی امام کے پیچھے نماز نہ پڑھیں. میری زبان میں توترا پن ہے، میں نے ابھی بتایا رب اشرح لی والی دعا مانگا کرو. میرے چھوٹے بھائی کی ٹانگ میں کسی نس کا مسئلہ ہے، اللہ شفا دے. کوئی عمل دین میں، عبادات میں خود ایجاد کرو، خود ایجاد نہ کرو. جو عمل دین میں ثابت ہے کتاب و سنت سے، اس پہ عمل کرو. کچھ دنوں سے وسوسے آتے ہیں، لا حول پڑھا کرو. بد نظری سے بچنے کے لیے بھی لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کرو. میں نے عمرہ کیا تھا، تھوڑا تھوڑا ٹک لگایا تھا، 10 گھنٹے کے بعد میں نے حل کروا لیا، پر کوئی دم نہیں ہو، ٹھیک ہو گیا. فاتحہ خانی پر جاتے ہو ہاتھ اٹھا کے ہر دفعہ دعا مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، بس اتنا ہی کافی ہوتا ہے. عظم اللہ اجرکم، انا للہ و انا الیہ راجعون. دو حافظ سرانے سے سورۃ البقرہ وہ جائز ہے پڑھنا. قبرستان میں ہاتھ اٹھا کے دعا بھی جائز ہے. قبر دفن کرنے کے بعد مردے کے لیے دعا مانگتے ہیں قبر پہ کھڑے ہو کر، وہ بھی جائز ہے. حضور نے خود حکم دیا ہے کہ اپنے بھائی کے لیے دعا کرو، اللہ اس کو سوال و جواب میں ثابت قدم رکھے. الآن یسأل، ایک آدمی عمرے میں طواف کیا، صفا نہیں کی، بیمار ہو گیا، جب ٹھیک ہو جائے عمرہ بھی کرے، دم بھی ادا کرے. سارا سال عمر ہے، مکے میں پہنچ کے احرام کھول کے کپڑے پہن لیے، ساری رات سوتا رہا، آپ جیرانہ سے عمرہ بھی کرو اور دم بھی دو. 16 سال کا لڑکا تو بالغ ہوتا ہے. لوگ ذمہ داروں کو ایڈوانس پیسے دے دیتے ہیں تاکہ پھر جب فصل ہوگا تو جو ریٹ ہوگا وہ فصل اٹھا لیں گے. کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے. جمعیت کا یا جہاد کا نظم وہ سننا جائز ہے. مدینے کے میقات پہ احرام باندھا، نیت احرام کا کر دیا، عمرہ ہوگا، بالکل ہوگا. بہرحال وہاں فرض جہاد فرض ہوتا ہے جہاں کافر لڑ رہے ہوں. مسلمانوں سے لڑنے سے جہاد نہیں ہوتا، وہ تو فساد ہوتا ہے. تبلیغی جماعت والوں کا مسجد میں سونا جائز ہے تو آپ گھر لے جایا کریں، کہاں جائیں وہ بیچارے جن کا گھر ہی نہ ہو. صحابہ نہیں سوتے تھے حضور کی مسجد میں، اصحاب صفا. ہمارے مسجد کے خطیب ہیں، وہ آپ کو سلام فرما رہے تھے، بڑی مہربانی والے السلام. میری بیوی حافظہ ہے، تہجد میں میری امام بن سکتی ہے؟ نہیں بن سکتی جناب، اور تہجد میں جماعت ہوتی نہیں، تو اس کو تم کیوں خام خواہ امام بنانا چاہتے ہو؟ ویسے شوق ہو تو اس کو آگے چلا لیا.